रिजर्वेशन पॉलिसी एक सीरियस इशू है। एक नया बयान आया है जम्मू कश्मीर की एजुकेशन मिनिस्टर सकीना इतू का, क्योंकि रिजर्वेशन पॉलिसी के बारे में एक एफिडेविट को सबमिट करने की बात आई है। क्या है ये एफिडेविट, वो आप इस वीडियो में सुनेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, क्या आप रिजर्वेशन पॉलिसी से, जो जम्मू कश्मीर में अभी रिजर्वेशन पॉलिसी चल रही है, क्या आप उससे खुश हैं या आप इसको बदलना चाहते हैं? तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय आप जरूर लिखेंगे, वीडियो को लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, और ये जो बात कह रही हैं इनकी बातों से आपको क्या लगा वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख कर जरूर शेयर करेंगे। तो चलिए जी, पहले हम आपको इनकी बात सुनाते हैं और देखते हैं कि इन्होंने नई रिजर्वेशन पॉलिसी के बारे में क्या कहा, और जो रिजर्वेशन है क्या उसको चेंज किया जाएगा, और कमेटी जो बनाई गई थी उसके बारे में इन्होंने क्या कुछ कहा। तो पहले आप इनकी बात सुनिए। कॉन्फ्रेंस नहीं, मैंने कई बार सोचा कि आपसे बैठ के बात करें, डिस्कस करें गवर्नमेंट की जो अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं इलाके में ही थी तो मुझे फिर ख्याल आया कि यहाँ अनंतनाग में आप सबसे बात करूं। कुछ इश्यूज़ हैं जो बहुत ज़रूरी हैं जिनको एड्रेस करना वक्त पे बहुत अहम है। आज आप सब जानते हैं कि जो रिजर्वेशन का इशू है वो बहुत सेंसिटिव इशू है, और बहुत जो हमारे जवान हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो इस पे बहुत हर तबके फ़िक्र के लोग जो हैं वो इसको लेके परेशान हैं। आपको याद होगा कि जब उमर अब्दुल्ला साहब की सरकार बनी, जब उमर अब्दुल्ला साहब को लोगों ने एतमाद दिया, लोगों ने वोट दिया, लोगों ने भरोसा दिया, और उमर अब्दुल्ला साहब के पास कुछ डेपुटेशन आए जिन्होंने इस खदशात का इजहार किया कि रिजर्वेशन पॉलिसी पे जो है सरकार को गौर करना चाहिए। और उमर अब्दुल्ला साहब ने इतना इस चीज़ को सीरियसली देखा, सीरियसली लिया, उनकी बात सुनी, और दूसरे दिन उन्होंने एक सब कमेटी तश्कील दी है, जिस सब कमेटी में 3 मिनिस्टर्स जो हैं वो इस सब कमेटी में काम कर रहे हैं, वो मीटिंग्स ले रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, वो जो डेपुटेशन आ रहे हैं, वो जो हमारे पास लोगों के रिप्रेजेंटेशन आ रहे हैं, उनको एग्जामिन किया जा रहा है, उनको देखा जा रहा है। और ये देखिए, सीरियसनेस इतना नहीं कि सिर्फ सब कमेटी बनाना, बल्कि सब कमेटी का मुकर्ररा टाइम 6 महीने रखना। ये आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं वो इसमें कितना सीरियसली जो है सोच रहे हैं, काम कर रहे हैं। और हमें जो टास्क दिया गया है, हमें हर रोज हर शाम चीफ मिनिस्टर साहब को एक्सप्लेन करना पड़ता है कि आज कितने रिप्रेजेंटेशंस को एग्जामिन किया गया है, आज क्या डेवलपमेंट हुई है, आगे क्या होने वाला है, कब तक आप अपना रिपोर्ट सबमिट करोगे जो सब कमेटी है। तो मैं समझती हूँ कि ये पहली बार हुआ है जब ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने एक तो सब कमेटी बनाई और सब कमेटी को 6 महीने का टाइम दिया गया है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि कुछ पॉलिटिशियन, कुछ लोग जो जिनको मौका चाहिए सरकार को क्रिटिसिज्म करने का, वो हर वक्त इसी आड़ में रहते हैं कि हम क्रिटिसिज्म करें। आपको याद होगा जब असेंबली सेशन चल रहा था, रिजर्वेशन को लेके एक सवाल आया था, जिस इंसान ने ये सवाल दिया था मैं उसका नाम नहीं लूंगी आपके सामने, लेकिन आप शायद समझ जाएंगे, अक्लमंद के लिए इशारा काफी है। इतने सीरियस क्वेश्चन में वो असेंबली में नहीं आए, एब्सेंट रहे। अगर उनको इतना दर्द होता, अगर सही में वाकई में वो सीरियस होते, तो इस असेंबली क्वेश्चन में आके हमसे सवाल पूछते, हमसे जवाब लेते कि क्या सरकार कर रही है। लेकिन वो इतने नॉन सीरियस थे, क्वेश्चन लिस्टेड भी हुआ लेकिन वो एब्सेंट रहे, वो असेंबली में नहीं आए। जब एब्सेंट रहे और शाम को वो अपने आप को, उनको लगता है कि सारी दुनिया जो है वो ट्विटर पे हम घुमा सकते हैं, ट्विटर पे हम लोगों को अपनी तरफ राकिब कर सकते हैं। अगर लोग उनकी तरफ होते तो आज उमर अब्दुल्ला साहब को इतनी मेजॉरिटी नहीं होती। शाम को जब निकले, एक सवाल ट्वीट किया, कहा कि सरकार सीरियस नहीं है, सब कमेटी का जो टाइम दिया गया है वो सवाल में मेंशन नहीं है। मैंने कशिर पक्ष बना अथ कचमज कोथ कड़े। लेकिन जब मैंने उनको ट्वीट किया, मैंने कहा मैं इसको बताना चाहती हूं कि अगर आप सीरियस थे, अगर आप रिजर्वेशन से रिगार्डिंग सीरियस हो, आप हाउस में प्रेजेंट क्यों नहीं रहे, आप एब्सेंट क्यों रहे?
آپ آتے ہم سے سوال پوچھتے, چیف منسٹر تھا ان سے سوال پوچھتے, کنسرن منسٹر میں ہوں مجھ سے سوال پوچھتے, کمیٹی کے ممبر سے سوال پوچھتے کہ آپ نے کیا کیا. ان کو ہمدردی نہیں ہے, لیکن ہمیں ہمدردی ہے, چیف منسٹر صاحب کو ہمدردی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ سیٹل ہو, ہر ایک کو برابر برابر اپنا شیئر ملے, کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو, کوئی شکار نہ ہو. تو آنریبل چیف منسٹر صاحب نے جو کمیٹی بنائی وہ کمیٹی کام کر رہے ہیں, سیریسلی کام کر رہے ہیں. جیسے میں نے کل بھی میٹنگ رکھی ہوئی ہے, جو بھی ڈپٹیشن ہے میں ان سے کل ملوں گی, کمیٹی ان سے بات کرے گی, جیسے روٹین میں آلریڈی مل رہے ہیں, جیسے ریپرزنٹیشن آ رہے ہیں. لیکن کل میں SKICC میں 10 بجے ان کے ساتھ میٹنگ. اور آج جو ایک نیوز آئی, آج بھی یہی جیسے ٹویٹ پہ چلا رہے ہیں اپنی سیاست, اس شخص نے آج صبح سے پھر ایک ٹویٹ کیا ہوا کہ ڈپارٹمنٹ نے جو ہے کورٹ میں کوئی ایفیڈیوٹ دیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ جو ریزرویشن پالیسی ہے وہ صحیح ہے, وہ غلط نہیں ہے. لیکن میں آپ کے ذریعے بتانا چاہتی ہوں اس شخص کو, اگر سرکار کمیٹڈ نہیں ہوتی تو 6 مہینے کیوں ٹائم دیتی؟ اگر سرکار کمیٹڈ نہیں ہوتی تو کمیٹی کیوں بناتی؟ سرکار کو آپ کیا کر سکتے تھے؟ لیکن سرکار کمیٹڈ ہے, سرکار کو پتا ہے لوگوں نے مجھے ووٹ دیا ہے, مجھے جواب دی ہے, اور سیریسلی سرکار نے اگر کمیٹی بنائی وہ سیریسلی بنائی. تو میں اس کو بتانا چاہوں گی کہ یہ جو ایفیڈیوٹ, جس ایفیڈیوٹ کی وہ بات کر رہے ہیں, وہ گول مول میں پیش کیا گیا ہے, کس طرح کورٹ میں پیش کیا گیا ہے وہ الگ بات ہے. لیکن میں یہ کہوں گی بیسٹ سوشل ویلفیئر, بیسٹ کمیٹی کی ممبر کہ جو ہم نے کمٹمنٹ کی ہے, سرکار کمیٹڈ ہے, ود ان 6 منتھ جو ہے سرکار اپنا رپورٹ سبمٹ کرے گی ریزرویشن کو لے کے, اور اس رپورٹ کو امپلیمنٹ کروائے گی انشاءاللہ. وہ سرکار کی جو ہے کمٹمنٹ ہے, اور اس کمٹمنٹ کو سرکار پورا کرے گی. میں ان سب جو اس پہ اس وقت ہم سے ملے, جو انہوں نے ریپرزنٹیشن بھیجی ہیں, جو کل بھی ملیں گے, میں ان کو یقین دلانا چاہتی ہوں یہ لوگ گمراہ کرنا چاہتے ہیں, یہ لوگ آپ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, یہ پالیٹکس کرنا چاہتے ہیں. اس سے باز رہیں, اس سے دور رہیں. جہاں تک ایفیڈیوٹ کا سوال ہے, اگر سرکار کو کہیں پہ بھی لگا کہ ہمیں فیور میں ایفیڈیوٹ کے بدلے کوئی اور ایفیڈیوٹ دینا پڑے گا جس میں یہ لکھنا پڑے گا کہ یہ جو ہے ریزرویشن کے لیے جو کرنا ہے کام, یا ریزرویشن جو غلط ہوا ہے پہلے اس کو ٹھیک کرنا ہے, وہ سرکار ضرور کرے گی. سرکار کہیں پہ نہیں ہچکچائے گی, کیونکہ سرکار کی کمٹمنٹ ہے کہ 6 مہینے اندر رپورٹ سبمٹ کرے گی, اور 6 مہینے اندر جو ہے اس پہ کام ہوگا. میں ان کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ اس سستی شہرت میں, اس سستی سیاست میں وہ لوگ دھیان نہ دیں. عمر عبداللہ صاحب نے جو کمٹمنٹ کی ہے, اور جو پہلے انہوں نے ایک ایشو اٹھایا کہ آرڈر ایشو نہیں ہوا ہے, اور وہ ہم نے ان کو کہا, عمر عبداللہ صاحب نے خود کہا کہ میں چیف منسٹر, میں نے اعلان کیا, اور انشاءاللہ ہم وہ آرڈر جو ہے وہ بھی نکلنے والا ہے, جو اناؤنسمنٹ ہوئی آلریڈی, اسی کے مطابق جو ہے سب کچھ ہوگا, اور انشاءاللہ صحیح ہوگا. ہم سنسیئر ہیں, ہم کوئی چیز جو ہے کسی کو گمراہ نہیں کرنا چاہتے, ہم غلط سستی سیاست نہیں کرنا چاہتے ہیں. میں ان سب کو یقین دلانا چاہتی ہوں, جو مجھ سے ملے ان کو بھی, جو مجھے کل ملنے والے ہیں ان کو بھی, اور جو نہ بھی ملے جنہوں نے اپنی ریپرزنٹیشن ہمیں بھیجی ہے اس کو بھی ہم ایگزامن کریں گے. اور ان کو جو صرف لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں ان کو میں کہنا چاہتی ہوں 6 مہینے تک انتظار کریں. صبر نہیں ہے, پیشنس نہیں ہے. اگر پیشنس نہیں ہے, کسی ڈاکٹر کے پاس جائیے, سائیکٹرسٹ کے پاس جائیے, اپنا علاج کروا لیجئے. کچھ وہ میڈیسن آپ کو دیں گے جو میڈیسن کے ذریعے آپ 6 مہینے تک صبر کریں گے, آپ کے پاس پیشنس آئے گی. جس شخص کا نام آپ پردے کے پیچھے رکھ رہی ہیں, آپ اگر نہیں, میں پردے کے پیچھے نہیں رہا, آپ تو جانتے ہیں, آپ کے سامنے نام ہے تو پردے کے پیچھے کیا رکھوں گے؟ میں پردے کے پیچھے کوئی چیز رکھنے والے نہیں ہوں. آپ کے سامنے نام ہے, آپ کو پتا ہے. Ma'am, has the government informed the court that the cabinet subcommittee has been formed? جی, Has the government informed the court that the committee has been formed, the subcommittee has been formed? نہیں پتا تو ہے, سب کمیٹی آئی ہے, اس کا آرڈر باضابطہ ہوا ہے, یہ تھوڑی نا کوئی چھپی بات ہے. سب کمیٹی, یہ تو آرڈر باضابطہ ایشو ہوا ہے. میم, جس شخص کو آپ نے اشارتاً مخاطب کیا ہے, اس نے ایک بڑا انکشاف کیا تھا کہ جموں کو جو ہے ایک بڑا سرٹیفکیٹس ملے ہیں 2019 کے بعد, کیا سینیٹائز کیا جائے گا؟ تو 19 کے بعد کون منسٹر تھا, اس سے جواب پوچھ لیجئے نا. سوشل ویلفیئر منسٹر کون تھا, اس نے کیا کیا جب وہ ریزرویشن پہ اگر بات ہوئی کبھی, اس نے کیا کیا, اس کا کیا لائے عمل رہا, اس نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا. میں کہتی ہوں اس میں وہ کہتے ہیں کہ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب, شرم تم کو مگر آتی نہیں. شکریہ, تھینک یو. تو یہ آپ نے خود ان کی پوری بات سنی.
جو ریزرویشن پالیسی ہے یا پھر جو سب کمیٹی بنائی گئی ہے جس کو ٹائم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی رپورٹ جو ہے وہ سبمٹ کرے گی اور ریزرویشن پالیسی کے اوپر اپنا پورا رپورٹ جو ہے وہ بنائے گی اور یہ دیکھا جائے گا کہ جو ریزرویشن پالیسی نیو ریزرویشن پالیسی جموں کشمیر میں ہے اس میں کس طرح کی چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا واقعی میں جموں کشمیر سرکار کوئی اچھا جو فیصلہ ہے وہ ریزرویشن کے اوپر لے گی یا پھر بس ٹائم ہی ضائع کیا جائے گا؟ تو آپ بھی اپنی رائے ضرور نیچے کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور شیئر کریں گے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کو آپ لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، ساتھ میں چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کریں گے۔ تو دوستو ملتے ہیں اب آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔